बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। GHQ रावलपिंडी में एक बड़ा इजलास हुआ है आर्मी चीफ हाफिज आसम मुनीर साहब की सरबराही में। आप उसे फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग कह सकते हैं। उसमें कुछ बड़े फैसले किए गए हैं जो मुझ तक इतलात आई हैं ज़राए से। अभी तक मेरा ख्याल DG ISPR की तरफ से कोई प्रेस रिलीज जारी नहीं हुई है इस इजलास की। तो उसके बाद जो मुझे समझ आई है कि सॉफ्ट स्टेट को आप भूल जाएं। और फिर जो फौज की तरफ से एक बात सामने आई है, जैसे वो कहते हैं नहीं, हमारे नारे लगाते हैं जनाब, हम सब नवाज शरीफ हैं, हम सब इमरान खान है, इसी तरह की बात वहां जो इस इजलास में नतीजा जो मैंने निकाला है उसमें यही है कि हम सब आसम मुनीर हैं। इस इजलास के हवाले से हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर एक पूरा टब्बर ही जड़ा ना इमरान खान का ये झूठियां का टब्बर आ लीमा बाजी इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत चो जुर्माना हो गया 10,000 रुपया। वो जुर्माना क्यों होया, इस पर भी बात करेंगे। और फिर इन्होंने इलेक्शन एक्ट 2017 में जो तरमीम की गई थी उनको चैलेंज किया हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, अपनी दरखास्त इन्होंने वापस ले ली है। अगर वो दरखास्त वापस ना लेते और फैसला इनके खिलाफ आ जाता मेरिट्स पे, अगर उसकी सुनवाई होती तो फिर इनको क्या नुकसान हो सकता था, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने जो एक स्कीम शुरू की हुई है होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम, उसकी तकरीब थी। चेक वगैरह दिए उन्होंने मुख्तलिफ बच्चों को, तलबा को, तालबात को। उन्होंने वहां जो खिताब फरमाया और उससे एक दिन पहले जो वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के अली मीन गंडापुर साहब, वो एक कन्वोकेशन में गए हुए थे। उन्होंने वहां क्या खिताब फरमाया, दोनों में क्या फर्क है, इससे पता चल जाएगा जब PTI की पॉलिसी क्या है, PTI की हुकूमत की पॉलिसी क्या है, मुस्लिम लीग नून की पॉलिसी क्या है, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की पॉलिसी क्या है, ये फर्क वाज़ेह हो जाएगा। अली मीन गंडापुर साहब ने जहां वहां जो खिताब फरमाया है, उन्होंने ये कहा जनाब कि पहले मैं स्कूल में मेरे बाल लंबे होते थे, कद लंबा था और पता नहीं क्या मेरा स्टाइल था, तो वो स्कूल वालों ने मुझे डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पे निकाल दिया। फिर वो कहते हैं मैंने प्राइवेट जो है वो मैट्रिक शैट्रिक किया और उसके बाद मैं नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर में NCA में दाखिला ले लिया। तो यहाँ भी वो कहते हैं मुझसे डिसिप्लिन की पाबंदी होती नहीं थी, बस जो भी मामला था। 1 साल बाद नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स वालों ने मुझे निकाल दिया। चलो जी, उसके बाद कहते हैं जनाब मैंने पाकिस्तान स्कूल ऑफ डिजाइनिंग में दाखिला ले लिया। ज़ाहिर है वो इतनी दफ़ा निकाले गए थे पहले मुख्तलिफ तालीमी इदारों से, तो वहाँ जाकर थोड़ा सा उन्होंने अपने आप को कोई बेहतर करने की कोशिश की होगी, कोई डिसिप्लिन में रहने की कोशिश की होगी, जो भी सूरत हाल होगी, तो वहाँ वो 2 साल निकाल गए। वो कहते हैं कि 2 साल बाद ना फिर मुझे जो पाकिस्तान स्कूल ऑफ डिजाइनिंग है उन्होंने भी निकाल दिया। तो मैंने कहा छोड़ो यार, डिग्री शिग्री जो है ये तुम्हारे पास का रोग नहीं है। अच्छा, अब उससे जो बच्चे हैं वो क्या सीख रहे होंगे, क्या मोटिवेशन मिल रही होगी उनको। फिर उन्होंने कहा मैं अभी आ रहा था तो मुझे पता चला कि ना मेरे खिलाफ FIR दर्ज हो गई है, तो मेरे खिलाफ 256 FIR है मुख्तलिफ, यानी 256 मेरे खिलाफ मुकदमात हैं। तो मैंने फिर ये कहा कि जनाब मेरे लिए FIR मेरी डिग्री है। ये वो फरमा रहे हैं। बच्चे तो यही सोच रहे होंगे ना जनाब कि वज़ीर आला बनने का जो फार्मूला वो यही है कि स्कूल में भी लड़ाई करें, कॉलेज में भी लड़ाई करें, निकाले जाएं, फिर सियासत में आ जाएं और फिर PTI ज्वाइन कर लें और फिर आप वज़ीर आला बन गए। वो एक वज़ीर आला पंजाब में इन्होंने लगाए हुए थे वसीम अकरम प्लस, अब इनके बारे में कह रहे हैं जनाब ये वकार यूनुस प्लस है। गंडापुर साहब की जो आपने जुबान है वो कल मैंने आपको सुनाई दी थी, एक ऑडियो लीक हुई थी जो, और वो ऑडियो मैंने ये भी अर्ज किया था कि उसको फोरेंसिक करवाने की जरूरत नहीं, क्योंकि जिस शख्स को इन्होंने गालियां दी थी इन्होंने गंडापुर साहब ने, उन्होंने खुद ट्वीट करके ये कहा है कि आप देखें ये क्या हो रहा है। भारत ये तो गंडापुर साहब वहां जो उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को सिखाया कन्वोकेशन में। अच्छा, और दूसरी तरफ मरियम नवाज ने जो होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब थी उसमें जो खिताब किया बच्चों से, उन्होंने कहा जनाब अगर आप में तहजीब नहीं है ना, अगर आप तालीम आपको महजब नहीं बना सकी, अपने बेटे का भी नाम लिया उन्होंने कि मेरा बेटा भी हो, तो फिर ये डिग्री नहीं, ये कागज का एक टुकड़ा है, फायदा कोई नहीं इसका। पंजाब हुकूमत ने 30,000 स्कॉलरशिप्स दी हैं, जिनमें 18,000 लड़कियां हैं जिनको ये स्कॉलरशिप मिली है और 12,000 लड़के हैं। और फिर मरीम नवाज ने जो स्टूडेंट्स के साथ बात की है, ये भी पूछा है कि जनाब आपके वालिद साहब क्या करते हैं,
کسی نے کچھ بتایا، کسی نے کچھ بتایا، لیکن ایک جواب جو تھا وہ سب کا ایک ہی تھا، مشترک تھا کہ جناب اب ہم اپنے والدین پہ بوجھ نہیں بنیں گے اس اسکالرشپ کے بعد۔ اور پھر انہوں نے آگے بڑھنے کی باتیں کی، جناب آگے بڑھے، اور پھر جنوری میں انہوں نے لیپ ٹاپ جو ہیں وہ دینے کا اعلان کیا کہ جنوری میں لیپ ٹاپ جو ہونہار اسٹوڈنٹس ہیں ان کو لیپ ٹاپ بھی دیے جائیں گے۔ اور مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ جناب بندوقیں، گلیلے، پتھر، کلوں والے ڈنڈے یہ پاکستان کا چہرہ نہیں ہے، یہ پی ٹی آئی والوں کا چہرہ ہے، ویسے پاکستان کا چہرہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا پاکستان کا چہرہ تو آپ ہے، ہونہار اسٹوڈنٹس جو ہیں، طلباء و طالبات ہیں، وہ پاکستان کا اصل چہرہ ہے، وہ پاکستان کا نام روشن کریں گے۔ اور پھر ایک بات انہوں نے یہ بھی کی، ان کا جناب یہ کہا جاتا ہے جناب یہ کون سا پلے سے دیتی ہے، جس اسکالرشپ کی بات انہوں نے کی تو انہوں نے کہا مجھ سے پہلے جو حکومتیں تھیں وہ بھی تو ٹیکسوں کے ذریعے جو پیسے آتے تھے خرچ کر سکتی تھی نا، وہ بھی ایسی پالیسی بنا لیتی۔ انہوں نے سی ایم ایچ میں زیر علاج رینجرز اور پولیس کے جو اہلکار ہیں ان کی عیادت کا احوال بھی اسٹوڈنٹس کو بتایا۔ انہوں نے کہا جناب وہاں کوئی شخص ایسا زخمی نہیں ہے جس کا سر پھٹا ہوا نہ ہو، کوئی ہڈی ٹوٹی نہ ہو۔ ایک صاحب کے اوپر انہوں نے وہ کیلوں والے ڈنڈوں کے ساتھ حملہ کیا، اس کے دماغ کو نقصان پہنچا، اور ایک صاحب کے گولی لگی ہوئی ہے جو گردن کی ایک طرف سے نکل کے دوسری طرف سے پار ہوگی۔ اس طرح انہوں نے کہا وہ تمام لوگ جو ہیں، اور ویسے بھی یہ جو جب کہتے ہیں نا آگے ٹی وی چینلز پہ پی ٹی آئی والے کہ پر امن اور نہتے کارکنوں پہ جناب یہ تشدد کیا گیا، حملہ کیا، گولیاں چلائی گئی، یہ بات کرتے ہیں بڑی عجیب سی لگتی ہے۔ سب نے دیکھا ہے، ٹی وی کی اسکرینوں پہ دیکھا ہے کہ جب کیسے یہ مسلح تھے، شیل ان کے پاس تھے، آنسو گیس والے، خودکار اسلحہ پکڑا گیا ہے، اور جو زخمی ہیں نا اس وقت ان میں 70 سے زیادہ لوگ وہ ہیں پولیس اہلکار اور رینجرز کے جن کو گولیاں لگی ہیں۔ تو وہ گولیاں کہاں سے آ گئیں؟ وہ گولیاں انہی خودکار ہتھیاروں سے چلی تھی نا جو پی ٹی آئی کے لوگوں سے پکڑے گئے ہیں، پولیس کی کسٹڈی میں مال مقدمہ کے طور پہ وہ عدالتوں میں پیش ہوں گے۔ تو یہ وہ سب یہ جب ایسی باتیں کرتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ کہا کرتے ہیں جناب یہ نکل کے دکھائیں عوام میں، اور یوتھ میں جناب عمران کے علاوہ کسی کا نام سننے کے لیے تیار نہیں۔ وہاں جس طریقے سے تالیاں بجی ہیں تقریب کی، اگر آپ نے صورتحال دیکھی ہو، تقریب کو دیکھا ہو، تو پھر اس کے بعد علی بن گنڈا پور صاحب جو تقریب میں آئے تھے نا کنوکیشن میں، وہ ہٹو بچوں کے نعرے کے ساتھ آئے، خطاب فرمایا، اور پھر ہٹو بچوں، پھر وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے نکل گئے۔ مریم نواز تو جو بچے تھے انہوں نے تو مریم نواز کو گھیر لیا ہوا تھا، سیلفیاں بنوا رہے تھے ان کے ساتھ، اور مریم نواز کا ان اسٹوڈنٹ کے ساتھ جو رویہ تھا وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے ایک ماں کا رویہ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ، یا ایک بڑی بہن کا رویہ ہوتا ہے۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ جناب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کیا کر رہے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ اپنے بچوں کے لیے، اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ موازنہ آپ خود کر لیں، دونوں تقریبات کو دیکھیں، باقی چھوڑ دیں، صرف دونوں تقریبات کو دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جناب یہاں بچوں کے لیے کیا سوچا جا رہا ہے اور وہاں بچوں کے لیے کیا سوچا جا رہا ہے۔ اور دوسرا جو میں نے عرض کیا ہے نا کہ ایک بڑی جھوٹیاں دے گا عمران خان کی فیملی کی میں گل کر رہے ہیں، عمران خان کے مختلف جو خطاب ہیں انہوں نے کیے ہوئے، فرمائے ہوئے کارکنوں کے ساتھ، یا سیاست کے حوالے سے جو بیانات دیتے رہے ہیں، کبھی کوئی بات کرتے ہیں، کبھی کوئی بات کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ جناب ابھی تازہ ترین نہیں کہ چلو سنجانی میں بیٹھ جائیں، بعد میں فرما رہے ہیں کہ جناب مجھے تو پتہ نہیں سنجانی ہے کتنے۔ عجیب و غریب قسم کی باتیں عمران خان صاحب جو ہے یہ کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ ڈپریشن میں بھی ہیں اور فرسٹریشن کا بھی شکار ہے عمران خان۔ انہیں پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، جو ان کے کرتوت ظاہر ہے انہیں نظر آ رہے ہیں، یاد کرتے ہوں کہ میں نے یہ بھی کیا ہوگا، یہ بھی کیا ہوا ہے، پھر ظاہر ہے مکافات عمل بھی ہے اور اس کی سزا بھی ان کو مل رہی ہے۔ اب علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں یہ مختلف اوقات میں جو اسلام آباد میں انہوں نے احتجاج کیا ہے اس حوالے سے مختلف باتیں کر چکی ہوئی ہیں۔ کبھی کہتی ہیں کہ جناب وہ کنٹینر کی لائٹیں بند کر دی گئی تھی، وہاں ساؤنڈ سسٹم نہیں تھا تو لوگوں کو رہنمائی نہیں مل رہی تھی۔ کبھی کہہ رہی ہیں جناب کہ بشریٰ بیگم اگر وہاں کنٹینر کے اوپر کھڑی تھی تو باقی لوگ کیوں نہیں کھڑے تھے۔ اب ایک مرتبہ پھر انہوں نے یہ فرما دیا کہ جناب ان کو تو کوئی ہدایت ہی نہیں تھی، وہ تو ملاقات ہی نہیں ہوئی تھی، ان کی تو 2 ہفتے پہلے ملاقات ہوئی تھی عمران خان کے ساتھ، تو ان کو کہاں سے ہدایت مل گئی نا آپ نے ڈی چوک میں جانا ہے۔ یعنی مختلف اوقات میں مختلف باتیں، اب کس بات پہ بندہ یقین کرے۔ اور دوسری جو میں نے کہا 10,000 روپے جرمانہ، انہوں نے عدالت میں درخواست دائر کی کہ جناب ہماری ملاقات نہیں کروائی جا رہی عمران خان کے ساتھ۔ جب کیس کی سماعت ہوئی تو جناب جیل حکام نے ریکارڈ پیش کر دیا اور بتا دیا جناب 3 دسمبر کو
तीनों बहनों की इमरान खान से मुलाकात करवाई जा चुकी हुई है। तो इस पे यानी एक तरह से झूठ बोला इन्होंने कि मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तो फिर जज साहब ने कहा जनाब ये तो वक्त ज़ाया किया आपने, एक बिला मकसद जो है वो दरखास्त दायर कर दी, झूठ ही बोला ना एक तरह से। तो उन्होंने फिर 10,000 रुपया जो है हरजाना, जिसको उर्फ में हम जुर्माना भी कह देते हैं, वो हरजाना जो है वो आयद कर दिया अलीमा खानम पे, जिन्होंने दरखास्त दायर की थी। और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के सामने इनकी पीटीए वालों की एक दरखास्त लगी हुई थी, इन्होंने जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई थी उनको इन्होंने चैलेंज किया हुआ था। वो दरखास्त जो है इनके वकील सलमान अकरम राजा साहब ने वापस ले ली। उन्होंने जब ये दरखास्त हमने जिस वक्त दायर की थी ना, उस वक्त अभी बिल ही पास हुआ था, सदर की तरफ से मंजूरी नहीं हुई थी, अब हम इसमें कुछ तरमीम करने चाहते हैं और रजिस्ट्रार ऑफिस का कोई एतराज भी था उस पर। तो उनके जब हमें ये मेरी सजा है कि हमें दोबारा ये दरखास्त जो है वो दायर करने की इजाज़त दे दी जाए। तो जस्टिस जमाल खान मुंदोखेल साहब ने कहा अगर आपने दोबारा ही फाइल करनी तो पहले ही फाइल कर देते, इतना अरसा से पड़ी हुई थी ये दरखास्त आपकी, तो पहले ही वापस लेके आप इसको, हमारा भी टाइम ज़ाया किया, आप खुद भी अदालत में हैं, आपका अपना टाइम भी ज़ाया हुआ। तो बहरहाल वो उन्होंने इजाज़त दे दी है कि आप दोबारा ये दरखास्त जो है ये फाइल कर सकते हैं। वो आपको याद होगा कि 13 रुकनी फुल कोर्ट की 8 जजों ने ये फैसला दे दिया था जनाब ये पीटीए की सीटें हैं, और उसके बाद पार्लियामेंट ने इलेक्शन एक्ट 2017 में मुख्तलिफ तरमीम कर दी थी, और ज़ाहिर है फिर उनका इतलाक जो है वो कहते हैं जब 2017 से होगा, जब वो कानून बना था। तो उन तरमीम के नतीजे में जो कानूनी माहिरीन हैं उनका ये ख्याल है कि जो 8 जजों ने फैसला दिया था इनके हक में कि जनाब ये सीटें पीटीए को दे दें, मखसूस नशिस्तें, इजाफी मखसूस नशिस्तें, और बाद में फिर 2 मरतबा इजाफी नोट भी जारी किया था उन 8 जजों ने, तो वो कहते हैं वो जो 8 जजों का वो फैसला है वो गैर मौसर हो गया है। अब ये कानून जो है ये नाफिज़ुल अमल है और इसी पर अमल दरामद होना है, उस फैसले की अब कोई हैसियत नहीं। अगर आईनी बेंच मेरिट पे इस केस को सुन लेता और इनकी दरखास्त पीटीए की मुस्तरद हो जाती और इलेक्शन एक्ट में तरामीम को जायज़ डिक्लेयर कर दिया जाता, तो फिर 8 जजों वाला फैसला तो गया था ना, इनको तो फिर कुछ नहीं मिलना था। इन्होंने आफियत, मेरा ख्याल है, इसी में जानी कि ये दरखास्त वापस ले ली जाए, लेकिन वो दरवाज़ा चैप्टर जो है वो क्लोज ना किया जाए, इसलिए इन्होंने सजा की कि जनाब दोबारा दरखास्त फाइल करने की इजाज़त दे दी जाए, जो अदालत ने दे दी। ये माजी वाले लुटा देने नहीं है ना कि जनाब सासू मां का फोन आ गया और दूसरे दिन फैसला आ गया, हूँ वो तो नहीं हो रहा। आईनी बेंच है, आइन के मुताबिक फैसला कर रहे हैं, सारे देख रहे हो, तुसी भी देख रहे हो, सारी दुनिया के वकीलों तो पुछ लो, जिन्हें गैर जानबदार वकीलों तो पुछ लो कि आईनी बेंच जो वो फैसले को डंडी मार रहे या फिर आइन और कानून के मुताबिक फैसले हो रहे हैं। बहरहाल, और आखिरी जो खबर ये है कि रावलपिंडी GHQ में एक बड़ी मीटिंग हुई है, आर्मी चीफ आसम मुनीर साहब ने उसकी सरबराही की, उनकी सरबराही में वो इजलास हुआ है। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से वहाँ मुख्तलिफ तज्ज़ियाती रिपोर्टों का जायज़ा लिया गया। ISI की तरफ से भी एक तज्ज़ियाती रिपोर्ट पेश की गई, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन की तरफ से भी एक सुनहरी की रिपोर्ट पेश की गई, कुछ और भी रिपोर्टें जो हैं वो वहाँ रखी गई सामने के कमांडर्स के इजलास में। तो उसके बाद जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है कि वो जो कहते हैं ना सॉफ्ट स्टेट वाला इमेज जो है या तस्वर है, वो मुझे लग रहा है कि वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। सॉफ्ट स्टेट आपको पता है क्या होती है कि यानी मेरा ख्याल है सॉफ्ट स्टेट वाला तस्वर आप भूल जाएं। ये जो भी इंतशारी है ना वो फितनतुल खारिज है या फिर दाखिली फितना है, जो भी है ये भूल जाए उसको कि जनाब वो आपको पता ही है कि सॉफ्ट जो स्टेट है वो क्या होती है, जहां स्टेट की पॉलिसी ये होती है कि समाजी और कानूनी इनहराफ होता है ना, जहां पे उस पर नरम रवैया इख्तियार किया जाता है। जैसे ये अफगानिस्तान के साथ हमारे बॉर्डर पे जैसे स्मगलिंग होती थी, हुकूमत आंखें बंद कर लेती थी। पाकिस्तान और ईरान की सरहद पे खासतौर पे जो तेल की स्मगलिंग थी उसमें भी हुकूमत आंखें बंद कर लेती थी, नरम रही, हालांकि वो कानून से इनहराफ हो रहा होता था, कानून की खिलाफ वर्जी हो रही थी। तो वो नरम रवैया कह लें आप, वो सॉफ्ट स्टेट के तौर पे चल चल रही यार, रोजी लगी है लोगों की इस तरह, लेकिन वो तो एक पूरा माफिया बन गया। और जब हाफिज साहब आए हैं, आर्मी चीफ बने हैं, और ये सारा खाता जो है, ये सारा मामला जो है, ये जुर्म सारा फौज के खाते में डाला हुआ था इन लोगों ने कि जनाब ये फौज की निगरानी में हो रहा था कुछ,
حافظ صاحب جب آرمی چیف بنے انہوں نے سب سے پہلا کام ہی یہ کیا کہ یہ سمگلنگ روکے. ترجین 2 بارڈرز پہ روزانہ اربوں روپے کی سمگلنگ ہوتی تھی اور یہ اربوں روپے کا نقصان پاکستان کو پہنچتا تھا. افغانستان کو اس کا کوئی نقصان نہیں تھا اور نہ ایران کو نقصان تھا. اور دوسرا جو ڈالرز کا انہوں نے بازار گرم کیا ہوا تھا, کالا بازار, اس پہ بھی پابندی لگی اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ڈالر جو ہے جب سے یہ سمگلنگ رکی ہے, یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ڈالر مستحکم ہے, ایک خاص ریٹ پہ رکا ہوا ہے, 1-2 روپے چند ایک پیسے آگے پیچھے ہوتا ہے, لیکن کہا جا رہا ہے مارکیٹ میں کہ ڈالر جو ہے وہ مستحکم ہے. تو یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ حافظ صاحب کو جاتا ہے. اچھا پھر اور بھی بڑی اسٹوری ہیں اس کے پیچھے کہ جناب فوج والوں نے غلط رپورٹ دے دی تھی حافظ صاحب کو, حافظ صاحب نے اس پہ اعتبار نہیں کیا, بس ٹھیک ہے. تو یہ تو ان کی چابک دستی ہے نا, حافظ صاحب کی شاعری ہے نا, کہ اگر انہوں نے اپنے ادارے کی رپورٹ کو بھی دوبارہ کہیں سے چیک کروایا, ری چیک کیا اس کو, تو پھر تو یہ ان کی نیگیٹو مارکنگ کرنی ہے ہم نے, یہ مثبت نمبر دینے ان کو. جو ذرائع سے مجھ تک خبر پہنچتی ہے اور جو میں اس سے نتیجہ اخذ کر پایا ہوں, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ پاکستان میں جو موجودہ صورتحال ہے, انتشار, عدم استحکام وغیرہ کی, تو اس کے پیچھے وہی قوتیں کار فرما ہیں, وہی طاقتیں ہیں جنہوں نے تونس میں حالات بگاڑے, مصر میں حالات بگاڑے, شام میں حالات بگاڑے, لیبیا میں, عراق میں جو انہوں نے کیا وہ کوشاں ہیں اسی وقت سے, جب وہاں ہوئے نا وارداتیں, اسی وقت سے وہ پاکستان میں بھی ایسی صورتحال پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہیں. لیکن بچت کیسی ہوئی کہ ہماری فوج جو ہے اس کا ایک ڈسپلن ہے, منظم ہے, محب وطن ہے, اور عوام جو ہے وہ فوج کے ساتھ ہیں. اس وجہ سے یہ کوششیں ناکام ہوئی ہیں. اب یہ جو کر رہے ہیں یہ انہی کے مہرے کے طور پہ یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں, اور توقع یہ کر رہے ہیں کہ جب ان کے ساتھ نرمی برتی جائے, یہ پرامن اور نہتے کارکن تھے جو آئے تھے یہاں پہ, یہ سارے تانے بانے جائیں, یہ وہیں جا کے جڑتے ہیں. ان انتشاریوں کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی فوج کو کمزور کیا جائے, عوام اور فوج کے درمیان دوریاں پیدا کی جائیں, نفرت پیدا کی جائے. پھر اس کے بعد وہ جو قوتیں ہیں جنہوں نے ان ممالک میں یہ وارداتیں ڈالی ہیں, وہ پاکستان میں اسی طرح کی واردات ڈالنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اگر فوج مضبوط ہے تو پھر ان کی واردات جو ہے, ان کی جو سازش ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتی. اب آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کس حد تک اس سازش کا حصہ ہے. پی ٹی آئی بیچاری پوری تو نہیں, اس کی جو قیادت ہے خاص طور پہ عمران خان اور ان کے لیے جیسے پوری دنیا کے یہودی جو ہے آوازیں بلند کرتے ہیں. ایون یہ کہ اسرائیل نے پہلی مرتبہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے اندرونی حالات پہ بات کی ہے عمران خان کے حوالے سے, تو آپ خود اندازہ لگا لیں. اور اگر ان کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو کے یا ان کے پروپیگنڈے میں ہم بھی شامل ہو جائیں, فیکٹ کی بجائے ایموشنز پر بات کرنا شروع کر دیں, جذبات کی بنیاد پہ باتیں شروع کر دیں, جیسے اب انہوں نے پختون کار کھیلنا شروع کر دیا ہے. وہ اسلام آباد میں جو پختون ہیں قانونی طور پہ رہ رہے ہیں, ان سے تو کوئی سوال ہی نہیں کرتا. وہاں کی پولیس نے بھی وضاحت جاری کی ہے, وہاں کے جو جن اداروں میں, پرائیویٹ اداروں میں وہ لوگ کام کر رہے ہیں, ان کی طرف سے بھی, وہاں جو پٹھان رہ رہے ہیں ان کی طرف سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جب ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے. بھائی میرے, اگر وہاں آپ افغانی لے کے آئیں گے تو پھر جو پشتو بولنے والے لوگ ہوں گے, افغانستان کی زبان بولنے والے وہاں جو لوگ ہوں گے, ان سے شناخت اگر پوچھ لی ہے کسی نے, پولیس نے, تو کیا یہ جرم ہے؟ شناختی کارڈ پوچھنا جرم ہے؟ لاہور میں شناختی کارڈ چیک نہیں کرتے ہیں بعض اوقات ہم سے. دوسرا میں نے اپنے ابتدائیہ میں جو عرض کیا تھا کہ ہم سب عاصم منیر ہیں, وہ کیا معاملہ ہے؟ وہ جو مختلف تجزیاتی رپورٹیں وہاں پیش کی گئی, تو ان کی بنیاد پہ اجلاس میں یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ جو ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے, ملک سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے فوج کے خلاف, خاص طور پہ عاصم منیر صاحب کے خلاف جو یہ بکواس کرتے ہیں, اس حوالے سے انہوں نے کہا جناب جو نشانہ ہے نا, اصل نشانہ, یہ عاصم منیر صاحب کا نام استعمال کر کے اصل میں یہ فوج ان کا نشانہ ہے اور پاکستان ان کا نشانہ ہے. اگر فوج کمزور ہوگی, جیسا میں نے دیگر ممالک کا ذکر کیا کہ وہاں فوج جو ہے وہ بالکل کمزور تھی, ڈسپلن ہی کوئی نہیں تھا, تو وہاں انقلاب برپا ہو گئے, خون خرابے ہوئے, کیا کیا نہیں ہوا ان ممالک میں. اب تک جو کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. یہ ڈیجیٹل دہشت گرد جو کمپین چلا رہے ہیں نا,
یہ حافظ عاصم منیر کے خلاف کمپین نہیں ہے، یہ ہم سب کے خلاف ہے۔ اس لیے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ نا ہم سب حافظ عاصم منیر ہیں، اور عاصم منیر صاحب نے وہاں جو خطاب فرمایا، انہوں نے وہی بات کی کہ جناب یہ جو پاپولر ڈیسیزن لینے ہوتے ہیں نا قبول عام والے، یہ لینے ہوتے ہیں سیاستدانوں نے، ہم کوئی سیاستدان تو ہے نہیں، تو اس لیے ہم جو صحیح سمجھتے ہیں وہ ہم نے ڈیسیزن لینے ہیں، وہ ہم نے کام کرنے ہیں، یہ نہیں کہ جناب کسی کو خوش کرنے کے لیے وقتی طور پہ یہ فیصلہ کر لیا جائے۔ وہ جو میں نے عرض کیا نا کہ سافٹ اسٹیٹ والا جو ہے اس کو آپ بھول جائیں، وہاں کچھ اس طرح کے سخت قسم کے جو فیصلے ہیں وہ ہوئے ہیں۔ اللہ اس ملک کے لیے بہتری کرے، اللہ کرے کہ جو فیصلے کیے گئے ہیں ان پہ عمل بھی ہو، اور وہ سافٹ اسٹیٹ والی جو بات میں کر رہا ہوں تو اس میں یہ ہماری انتظامیہ بھی ذمہ دار ہے، اس میں ہماری عدلیہ بھی ذمہ دار ہے، جو رائتیں دیتے ہیں کہ جناب ایک مواب آیا 1000 بندے کا، 2 پولیس والے شہید کیے، وہ کسی کو بھی نہیں سزا مل رہی، وہ جناب وہ جرم سب پہ تقسیم ہو گیا جناب، اگر ایک ہی سزا 3 سال 4 سال 5 سال، بھائی میرے عدالتوں نے تو پاپولر ڈیسیزن نہیں لینے ہوتے نا، انہوں نے تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے ہیں، یہ ججوں کا کام نہیں ہے گو ٹو سی یو کہنا۔ جب تک یہ گو ٹو سی یو والا سلسلہ نہیں رکے گا نا اس وقت تک یہ حالات ٹھیک نہیں ہونے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ قانون اور آئین کے مطابق جو قانون اور آئین کہتا ہے اس کے مطابق فیصلے کیجیے، اس کے مطابق سزائیں دی جائیں، 9 مئی والے ہوں یا جو بھی ہوں سب کو۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی لاکھ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔